कोई 2 हफ्ते पहले मैंने एक बुक डाउनलोड की थी जिसका नाम था 12 रूल्स फॉर लाइफ बाय जॉर्डन पीटरसन, और इस बुक ने मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा मुतासर किया। जॉर्डन पीटरसन का ताल्लुक कनाडा से है। ये साइकोलॉजी के प्रोफेसर हैं और साइकोलॉजी में अपने काम की वजह से बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। ये बुक मैंने इसलिए डाउनलोड की थी कि मैं पहले ही यूट्यूब पे जॉर्डन पीटरसन की वीडियोस देखता रहता हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी किताब भी चेक की जाए। मैंने अभी तक अपने चैनल पे किसी भी बुक की समरी नहीं लिखी। ये पहली किताब है जिसकी समरी मैंने लिखी है, और इस वीडियो के आखिर तक जाते जाते आप जान जाएंगे कि मैंने ऐसा क्यों किया है। ये किताब बिल्कुल एक लाइफ चेंजर है। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर 1, अपनी बॉडी लैंग्वेज और उठने बैठने के स्टाइल से अपने आप को एक विनर की तरह पेश करें। जैसे बिल्कुल सीधे खड़े हों और अपने शोल्डर्स को पीछे रखें। अगर आप चलते हैं तो इत्मीनान के साथ चलें। अगर आप बात करते हैं तो कंफ्यूज होकर ना करें। जब आप अपने पोस्चर को डाल रखते हैं और बॉडी लैंग्वेज से कॉन्फिडेंट नहीं लगते तो दूसरे लोग आपको अनकॉन्फिडेंट और लूज़र के तौर पे देखते हैं और उसी लिहाज से आपको ट्रीट करते हैं। और जिस तरह दूसरे लोग आपको ट्रीट करते हैं उसी बेस पे आपके अपने जहन में आपका सेल्फ इमेज बनता है। नतीजे के तौर पे आप अपने आप को एक लूज़र समझने लगते हैं और लोगों के सामने आपका रवैया भी एक लूज़र के जैसा होता है, क्योंकि आपको अपने उसी इमेज को कैरी करना आसान लगता है जो लोगों के जहन में बन चुका होता है। इसलिए हमेशा सीधे खड़े हों और अपने उठने बैठने और बात करने के अंदाज से इत्मीनान का मुजाहिरा करें, ताकि लोगों के जहन में आपका इमेज एक कंफ्यूज और बोगस बंदे का ना बने। नंबर 2, अपने आप को किसी ऐसे बंदे की तरह ट्रीट करें जिसकी मदद करना आपकी जिम्मेदारी है। जैसे अगर आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त कहीं जाता है और आपके पास अपने एक छोटे बच्चे को छोड़ जाता है, तो आप कोशिश करेंगे कि उस बच्चे का ख्याल रखें ताकि आपके दोस्त के आने तक उसे कुछ भी ना हो। तो बिल्कुल इसी तरह हर वक्त अपनी ज़ात का भी ख्याल रखें, खुसूसन अपनी सेहत को पहली तरजीह दें। अगर आपको कोई मेडिकल इशू है तो वक्त पर डॉक्टर के पास जाएं। नंबर 3, उन लोगों के साथ दोस्ती कीजिए जो आपका अच्छा चाहते हैं। ऐसे दोस्त जो मुश्किल में आपके काम आए, ना कि ऐसे लोगों से दोस्ती करें जो अपने रवैये और मुनाफिकत की वजह से आपकी जहनी तवानाई ज़ाया करने का सबब बने और आपको हमेशा डिस्करेज करें। आपके दोस्त ऐसे होने चाहिए कि अगर आप कोई नया काम शुरू करने का इरादा करते हैं तो आपका हौसला बढ़ाएं, ना कि आपको डराएं धमकाएं और जानबूझ के नेगेटिव बातें करें कि अगर आप फेल हो गए तो बहुत बुरा होगा। असल में दोस्ती में एक दूसरे की मदद करना दोनों तरफ से होता है। अगर आपका दोस्त डीमोटिवेटेड या लो महसूस कर रहा है तो आपको चाहिए कि उसे हौसला दें, और अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आपके दोस्त को चाहिए कि आपको सपोर्ट करे। ऐसे दोस्तों को छोड़ दें जो सिर्फ वक्त पड़ने पे आपके पास आते हैं और आपको एक ऑप्शन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। ऐसे 7 किस्म के दोस्त जिनसे आपको दूर रहना चाहिए, इसके लिए मैं पहले से एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक आपको इस कोने में मौजूद आई के बटन पर क्लिक करने से मिल जाएगा, जो आप ये वीडियो ख़त्म करके देख सकते हैं। नंबर 4, आप जो कुछ आज हैं उसे अपने माजी के साथ कंपेयर करें, ना कि दूसरे लोगों के साथ। अगर आप अपने आप को दूसरे लोगों के साथ कंपेयर करें तो कभी भी खुश नहीं रहेंगे, क्योंकि आपके इर्द गिर्द हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे लोग मौजूद रहेंगे जो आपसे ज़्यादा कामयाब हैं। और अगर ऐसा कोई बंदा नहीं है तो भी चांसेस हैं कि 1, 2 या 4 सालों में कोई ना कोई ऐसा बंदा निकल आएगा जो आपसे ज़्यादा कामयाब होगा। इसलिए आप अपने आज को अपने माजी के साथ कंपेयर करें और ये देखें कि माजी की निस्बत आज आपकी कारकर्दगी कितनी अच्छी है। अगर आप अपने आप को दूसरों के साथ कंपेयर करें तो आपके पास अपने आप को एक फेलियर समझने और दुखी रहने के लिए एक मुस्तकिल वजह मौजूद रहती है। जैसे अगर आप अपने आप को अपने दोस्तों से कंपेयर करें और ये देखें कि आपके दोस्तों के पास आपसे ज़्यादा पैसा है और आपसे ज़्यादा अमीर हैं, तो शायद आप अपने आप को एक फेलियर के तौर पे लें। लेकिन अगर आप ये देखें कि पिछले साल की निस्बत इस साल आपने कितनी तरक्की की है और अपनी फैमिली के लिए इतना कुछ किया है, तो ये बात आपको मज़ीद मोटिवेट करने का सबब बनेगी। नंबर 5, अपने बच्चों को ऐसे काम ना करने दें जिनकी वजह से आप उन्हें नापसंद करें। जब आप अपने बच्चों को नापसंद करते हैं और हर वक्त गुस्से में रहते हैं तो इसका असर आपके बच्चों की तरबियत, जहन और क्रिएटिविटी पर बुरा पड़ता है। दूसरा ये कि अपने बच्चों को एक ज़िम्मेदार शहरी बनाना वालिदैन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बच्चों की तरबियत अच्छी ना होने की वजह से ना सिर्फ स्टेट पे फ़र्क पड़ता है, बल्कि आप खुद भी अपने बच्चों की वजह से शर्मिंदगी उठाते हैं और अपने बुढ़ापे में पछताते हैं। इसलिए अपने बच्चों को ज़िम्मेदार बनाने के लिए खुद मेहनत करें, ना कि सोसाइटी और स्कूल पे छोड़ दें। स्कूल में बच्चे सिर्फ 5 या 6 घंटे गुजारते हैं, जबकि बाकी सारा टाइम घर में गुजारते हैं। इसलिए अपने घर में रूल्स बनाएं जो अच्छी अखलाकियात को प्रमोट करें। इन उसूलों को तोड़ने पे बच्चों को सज़ा भी होनी चाहिए, और जब बच्चों को सज़ा दें तो उन्हें वाज़ेह लफ्ज़ों में बताएं कि ये फ़लाँ काम गलत करने की सज़ा है, ताकि बच्चा सोचता ही ना रहे कि उसे किस चीज़ की सज़ा मिली है, बल्कि बच्चे को पता हो कि उसने फ़लाँ काम अच्छा नहीं किया। और घर में जो असूल बनाएं वो थोड़े और सिंपल होने चाहिए ताकि बच्चों को समझने में आसानी रहे। नंबर 6, दूसरों पे तनकीद करने से पहले अपने घर को बेहतर करें।
دوسروں کو نصیحت کرنا یا ان کی غلطیاں نکالنا آسان ہے، جبکہ اپنے آپ کو سنوارنا اور اپنے اصولوں کو اپنے اوپر لاگو کرنا مشکل ہے۔ جس طرح آپ دوسروں کو مشورے دیتے ہیں، اپنی زندگی پہ بھی ویسے ہی نظر ڈالیں اور اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے اسی طرح کے مشوروں پہ عمل کریں جس طرح کے مشورے آپ دوسروں کو دیتے ہیں۔ اور تبدیلی کا آغاز ہمیشہ اپنے گھر سے کریں۔ بلکہ ایک آتھر کا ایک کوٹ مجھے یاد آ رہا ہے کہ اگر آپ تبدیلی چاہتے ہیں تو اس کا آغاز اپنے کمرے کی صفائی سے کریں۔ نمبر 7، اپنی زندگی کو کسی اچھے ویژن اور بامقصد اصولوں کے تحت جئیں، نہ کہ صرف وقتی خوشیاں دن گزارو والی پالیسی کے تحت۔ شاید یہ بندر والی کہانی آپ نے پڑھی ہو کہ ایک بندر کو پکڑنے کے لیے ایک شکاری نے ایک ڈبہ لیا اور اس کے اندر ایک بسکٹ رکھ دیا۔ ڈبے میں ایک سوراخ تھا۔ جب بندر نے اس بسکٹ کو دیکھا تو اسے اٹھانے کے لیے بندر نے اپنا ہاتھ اس سوراخ کے اندر ڈال دیا۔ جب بندر نے بسکٹ پکڑ کے اپنے ہاتھ کو سوراخ میں سے باہر نکالنا چاہا تو اس کا ہاتھ باہر نہ نکلا۔ اب اس بندر نے اپنے ہاتھ کو باہر نکالنے کے لیے لالچ کی وجہ سے بسکٹ نہیں چھوڑا اور نتیجے میں شکاری کے ہاتھوں پکڑا گیا۔ اب آپ کو زندگی اس بندر کی طرح نہیں گزارنی چاہیے۔ اپنی زندگی کے لیے اچھے رولز اور ہائی سٹینڈرڈ سیٹ کریں اور وقتی خوشی اور لالچ کے لیے اپنے معیار کو نہ گرائیں۔ اگر آپ کو کوئی فری نوالا پیش کرتا ہے تو ضرور غور کریں کہ اس کے پیچھے اگلے بندے کے کیا محرکات ہو سکتے ہیں۔ نمبر 8، ہمیشہ سچ بولیں، اور اگر آپ سچ نہیں بول سکتے تو کم از کم جھوٹ مت بولیں، خصوصاً اپنے ساتھ جھوٹ مت بولیں۔ یعنی اپنے آپ کو جھوٹی تسلیاں نہ دیں اور حقیقت کا سامنا کریں۔ جیسے اکثر آپ سوچتے ہیں کہ سب کچھ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا، یا اپنے فیوچر کے بارے میں خیالوں میں ڈوبے رہتے ہیں اور اپنے ذہن میں فرض کرتے ہیں کہ آپ فیوچر میں ہیں اور آپ کے پاس اتنا کچھ ہے۔ اب اچھے خواب دیکھنا اور بڑے گولز رکھنا اچھی بات ہے، لیکن ہمیشہ اپنے گولز کے بارے میں ریئلسٹک رہیں۔ ایسی باتوں اور گولز کے بارے میں نہ سوچیں جو پریکٹیکل نہیں ہیں۔ جیسے اگر آپ کی عمر 30، 32 یا 34 سال ہے اور آپ اب بھی فاسٹ باؤلر بننے کے خواب دیکھتے ہیں اور نیشنل ٹیم میں جانا چاہتے ہیں تو یہ خواب اتنا پریکٹیکل نہیں ہے، کیونکہ اس عمر میں جاتے جاتے فاسٹ باؤلر جواب دینے لگتے ہیں۔ اس لیے اپنے آپ سے جھوٹ نہ بولیں اور ان جھوٹوں کی بیس پہ اپنی زندگی ضائع نہ کریں۔ نمبر 9، جب آپ اگلے بندے سے بات کریں تو یہ فرض کریں کہ شاید اگلا بندہ کچھ ایسا جانتا ہو جو آپ نہیں جانتے۔ یعنی جب آپ دوسرے لوگوں سے بات کریں تو توجہ سے سنیں۔ جب لوگ بات کرتے ہیں تو نہ صرف وہ آپ کو معاشرے کے بارے میں کچھ سکھاتے ہیں بلکہ اپنی ذات کے بارے میں بہت کچھ بتا دیتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی بندہ اپنی اخلاقیات اور شخصیت کے حساب سے بات کرتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے بارے میں یا ان کی کمزوریوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو انہیں زیادہ بولنے دیں اور خود توجہ سے سنیں۔ اور اگر آپ لوگوں کو یہ یقین دلا دیں کہ آپ انہیں جج نہیں کرتے تو وہ تقریباً آپ کو ہر وہ بات بتا دیں گے جو وہ سوچتے ہیں، کیونکہ عموماً دوسرے لوگ نیگیٹو ججمنٹ کی وجہ سے آپ سے باتیں چھپاتے ہیں۔ نمبر 10، اپنے اظہار حال اور دوسروں کو اپنی بات سمجھانے کے لیے اچھے اور سچے الفاظ کا استعمال کریں۔ جیسے ادھورے یا غیر واضح جملے استعمال نہ کریں کہ جن سے اگلے بندے کو کوئی مطلب عرض کرتے ہوئے مشکل پیش آئے اور بعد میں غلط فہمیاں پیدا ہوں۔ ایسی زبان اور لہجہ استعمال کریں کہ اگلے بندے کو آپ کی بات پک کرنے میں آسانی رہے اور اگلا بندہ آپ کا مطلب یا ہدایات اچھی طرح سمجھ لے، تاکہ آپ کے اور اس کے معاملات اچھی طرح چلتے رہیں۔ جیسے اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر اس وقت تک اچھی طرح آپ کی مدد کرنے کے قابل نہیں ہوگا جب تک کہ آپ اسے ساری بات ٹھیک نہیں بتا دیتے۔ اس لیے دوسروں سے بات کرتے ہوئے اچھے اور واضح لفظوں کا استعمال کریں۔ ڈبل میننگ اور پیچیدہ گفتگو کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ کو اپنی بیوی یا شوہر سے کوئی شکایت ہے تو واضح الفاظ میں دوسرے کو بتا دیں تاکہ اگلا بندہ اچھی طرح سمجھ سکے، نہ کہ صرف خلوص اور باتوں میں اگلے بندے کو احساس دلانے کی کوشش کرتے رہیں اور مزید بدمزگی کا شکار ہو جائیں۔ نمبر 11، بچوں کو کھیلنے یا پھر کوئی ایسا کام کرنے سے نہ روکیں جس میں گرنے اور چوٹیں وغیرہ لگنے کا ڈر ہو۔ اب بعض کھیل تھوڑے سے رسکی ہوتے ہیں جن میں چوٹ وغیرہ لگنے کا ڈر ہوتا ہے، اور یہ درست ہے کہ ایسے کھیلوں میں اگر پراپر حفاظتی سامان کا استعمال کیا جائے تو حادثے سے محفوظ رہا جا سکتا ہے، لیکن بچے حادثے سے زیادہ کمپیٹنس اور فتح کی پرواہ کرتے ہیں۔ اگر آپ انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ٹوکتے رہیں اور احتیاطیں سکھاتے رہیں تو ان میں رسک لینے کی عادت بالکل ڈیولپ نہیں ہوتی۔ اور سچی بات تو یہ ہے کہ آج کل کسی مقام پہ پہنچنے اور محفوظ رہنے کے لیے رسک لینے کی عادت بہت ضروری ہے، اس لیے بچوں کے ساتھ ضرورت سے زیادہ روک ٹوک نہ کریں۔ اوور پروٹیکشن کا مطلب ہے کہ جب بھی کوئی رسکی سچویشن یا پھر نئی اپرچونٹی ابھرے گی تو آپ کے بچوں کو رسک لیتے ہوئے یا پھر اس اپرچونٹی کو استعمال کرتے ہوئے مشکل پیش آئے گی۔ نمبر 12، اگر آپ کو سڑک پہ جاتے ہوئے کوئی سہمی ہوئی بلی ملے تو اس کی پشت پہ ہاتھ پھیریے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کل زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ جگہ جگہ پہ آپ کو تھکے ہوئے اور مایوس لوگ ملیں گے۔ آج کل زیادہ لوگ ویسے ہی دوسروں کی ٹانگیں کھینچنے اور انہیں ہرٹ کرنے کے چکر میں رہتے ہیں، لیکن اگر آپ کو ایسے لوگ ملیں تو انہیں حوصلہ دیجیے اور اپنی انرجی اور طاقت کو جتنا بچا سکتے ہیں بچا کے رکھیں، کیونکہ زندگی ٹف ہے۔ اور اگر آپ حادثوں اور برے واقعات کے اثرات کو افیکٹولی کنٹرول نہیں کریں گے تو ایک دن سارا کچھ زمین پہ آ رہے گا۔ زندگی کو ایک جنگ کی طرح لیجیے،
جو چھوٹی چھوٹی لڑائیوں سے مل کے بنی ہے، اور اس جنگ کو جیتنے کے لیے آپ کو اپنی زندگی کے سارے ایریاز پہ توجہ دینی ہوگی۔ لیکن اگر آپ اپنی انرجی کو فالتو کاموں اور فضول جھگڑوں میں استعمال کریں گے اور اپنے آپ کو تھکنے دیں گے تو مشکل ہوگی۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ میرے چینل پہ ایک ویڈیو ہے کہ وہ 10 باتیں جو لوگ ٹھوکریں کھانے کے بعد ہی سیکھتے ہیں، یعنی جب پانی ساتھ سے گزر جاتا ہے تو بعد میں پچھتاتے ہیں۔ اس ویڈیو کا لنک اس وقت اسکرین پہ موجود ہے، دیکھنے کے لیے کلک کر لیجئے۔ اور اگر آپ اس چینل پر آج پہلی دفعہ آئے ہیں تو مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ خدا حافظ۔